अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें और आपको सेहत की बेहतरीन हालत में और तक़वा और ईमान की बेहतरीन हालत में रखें, आमीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मेहरबानी से अल्लाह ताला की दी गई तौफ़ीक़ के साथ हम सूरतुल आदियात की आया नंबर 3 पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं अपने लेसन को। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना, आमीन या रब्बल आलमीन। सूरतुल आदियात आया नंबर 3। फ़ल्मुग़ीराति सुबहा, फिर जो सुबह के वक्त हमला करने वाले हैं। इस आया मुबारका में भी अब हम देख रहे हैं कि स्टार्ट जो है वो फ़ा से हो रहा है, मतलब वही सीन, वही बात कंटिन्यू है जो पहली 2 आयात में हमने पढ़ी। हमने पढ़ा घोड़ों के बारे में जो बहुत तेज़ रफ्तारी के साथ दौड़ रहे थे और वो हाँप रहे थे, और फिर इस तेज़ दौड़ने में उनके पाँवों से चिंगारियाँ निकल रही थीं। और अब आ रहा है कि यही घोड़े, यही कैवलरी सुबह के वक्त हमला करने वाली है। अच्छा, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि जो आया नंबर 2 में बात की गई कि इनके घोड़ों के पैरों से चिंगारियाँ निकल रही हैं, तो स्कॉलर्स कहते हैं कि ये चिंगारियाँ दिन की रोशनी में तो नज़र नहीं आती, जबकि यहाँ आया नंबर 3 में सुबह आ रहा है, यानी कि इन्होंने अटैक किया सुबह के वक्त। तो फिर इन दोनों आयात में ये जो कंट्रास्ट आ रहा है, इसको हम किस तरह से रिकंसाइल कर सकते हैं? मतलब चिंगारियाँ नज़र आ रही हैं, दैट मीन्स कि अंधेरा है तो चिंगारियाँ नज़र आ रही हैं। अगली आया में आ रहा है कि सुबह के वक्त वो अटैक कर रहे हैं दुश्मन पे। तो अब इसको हम रिकंसाइल इस तरह से करेंगे अकॉर्डिंग टू स्कॉलर्स कि जब पहुँचे तो उस वक्त अंधेरा था, लेकिन अटैक किया सुबह के वक्त, अर्ली डॉन के वक्त, जब बिल्कुल आगाज़ होता है और उस वक्त मुकम्मल तौर पर रोशनी फैली नहीं होती और हल्की हल्की रोशनी होती है और अंधेरा भी होता है, तो उस वक्त में वो अटैक करते थे दुश्मन पर। ठीक। अच्छा, अब हम देखते हैं कि फल मुगीराती का मतलब क्या है। फ़ा ज्वाइन कर रहा है थर्ड आया को पहले वाली 2 आयात के साथ, कॉन्टीन्यूटी है पहले सीन्स की। ठीक है। मुगीरात जो है इसमें ता जो है अगेन वो ता मुअन्नस है, और ये जो मुगीरात है ये अगारा से निकला है, जिसके मानी है हमला करने के और छापा मारने के। फिर आगे आ रहा है सुबह, सुबह सुबह के वक्त के लिए। ठीक है, सुबह के वक्त को मेंशन किया गया है। और अब हम देखते ये हैं कि ये जो बात की गई कि सुबह के वक्त अटैक किया जाता है, तो ऐसा क्यों? ठीक है, जबकि सफ़र अगर अंधेरे में था और घोड़ों के पैरों से उठने वाली चिंगारियां भी राइडर को नज़र आ रही थीं, तो अब ये अटैक रात में क्यों नहीं किया, सुबह के वक्त क्यों किया? वो इस वजह से स्कॉलर्स कहते हैं कि अरब के जो लोग थे ना, वो अज़हार शुजात के लिए ना रात के अंधेरे में छापा मारना मायूब समझते थे। ठीक है, वो समझते थे कि ये हमारी बहादुरी के ख़िलाफ़ बात हो जाएगी कि हम रात के अंधेरे में किसी के ऊपर अटैक करें। तो वो करते यूँ थे कि सुबह के वक्त, बिल्कुल अर्ली डॉन के वक्त अटैक किया करते थे अपने दुश्मन पर, और ये वो वक्त होता था जब उनको भी कुछ
چیزیں واضح نظر آ رہی ہوتی تھیں، لیکن ایسا بھی نہیں ہوتا تھا کہ دشمن ان کو دور سے آتا ہوا دیکھ سکیں اور اپنے ڈیفنس کے لیے خود کو تیار کر سکیں. تو یہ اس لیے ان کو بہت زیادہ سوٹیبل ٹائم لگتا تھا، اور ان کے اوپر یہ بات بھی نہیں آتی تھی، یہ الزام بھی نہیں لگتا تھا کہ انہوں نے رات کے پہر میں جو ہے وہ اٹیک کیا ہے، شب خون مارا ہے. تو اب ہمیں اس بات سے یہ بات کلیئر ہو گئی کہ عرب اپنی بہادری کو ظاہر کرنے کے لیے اس وقت کا استعمال کرتے تھے. اور یہ وہ وقت ہوتا ہے نا جب ہر کوئی بس نیند میں ہوتا ہے، اور پھر اس وقت دشمن پہ اٹیک کرنا نسبتاً آسان بھی ہوتا ہے. ہم نے آیا نمبر 1 میں پڑھا وَالْعَادِيَاتِ دَبْحًا. دبھا کو جب ہم نے ایکسپلین کیا تھا تو ہم نے ایک ایکسپلینیشن اس میں دیکھی تھی کہ دبھا کا جو میننگ تھا وہ عرب اس سینس میں بھی لیتے تھے کہ جو گیدڑ ہے وہ بھی پینٹنگ کرتا ہے، وہ بھی ہانپتے ہیں. تو جب وہ اپنے شکار پر اٹیک کرتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ جو ان کا شکار ہے نا سامنے، وہ ان سے کمزور ہے. ٹھیک، تو اب یہاں پر بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ جو ہارس رائڈر ہے وہ سمجھتا ہے، اس کا مائنڈ سیٹ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اپنے سامنے اپنے دشمن کو خود سے مضبوط نہیں سمجھتا بلکہ کمزور سمجھتا ہے خود سے. اسی وجہ سے اس کو ضرورت نہیں ہے رات کو اندھیرے کے وقت دھاوا بولنے کی یا اٹیک کرنے کی اپنے دشمن پہ. وہ دن کی روشنی میں صبح کے وقت اٹیک کرتا ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اس کا دشمن اس کے سامنے کمزور ہے. قرآن پاک جو ہے ہمیں یہی کانفیڈنس پرووائڈ کر رہا ہے، اور یہ اسکالرس کہتے ہیں کہ یہ جو ان آیات میں اوتھس کے تھرو کانفیڈنس دیا گیا ہے نا مسلمانوں کو، وہ یہی کانفیڈنس ہے کہ اپنے سامنے دشمن کو خود سے مضبوط مت سمجھیں. اب ہم اگر اس کو مکی شان نزول سے دیکھیں یا مدنی شان نزول کے حوالے سے دیکھیں تو دونوں جگہ پہ ہمیں یہی کانفیڈنس کا مائنڈ سیٹ نظر آتا ہے. اسکالرس کے نزدیک اگر ہم مکی شان نزول کے حوالے سے بات کریں تو اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ یہ جو کانفیڈنس ہے وہ اس حوالے سے دیا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کو مکی دور میں تو بدلہ لینے کی بھی اجازت نہیں تھی، اور انہوں نے ساری تکالیف اور مصائب کو برداشت بھی کیا، اور مکی دور میں مسلمان کمزور بھی تھے. تو وہاں پہ مسلمانوں کو اسٹرینتھن کیا گیا کہ آج تم اپنے آپ کو خود کو اللہ سے جوڑے رکھو، اپنے ایمان پر ثابت قدم رہو، تو کل کو انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے جب تمہارے سامنے ہی یہ دشمن اپنے گھٹنے ٹیک دے گا اور یہ دشمن کمزور ہوگا. نیڈ از کہ تمہیں اپنے کانفیڈنس کو مینٹین کرنا ہے اور ثابت قدم رکھنا ہے، اللہ پر توکل اور ایمان رکھنا ہے. اگر مدنی دور کے شان نزول کے حوالے سے بات کی جائے تو پھر یہ کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ یہ کانفیڈنس دے رہے ہیں. یہ وہ دور تھا جس میں غزوات ہوئے، تو مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ جب اپنے دشمن پہ اٹیک کرو تو پورے اس یقین کے ساتھ میدان میں اترو کہ دشمن خواہ جتنی بھی تعداد کے ساتھ تمہارے سامنے آئے، تمہارا اللہ تمہارے ساتھ ہے. اللہ پر اپنا کامل یقین رکھو، اس پہ توکل کے ساتھ میدان میں اترو، اور پھر ایمان کے ساتھ اللہ پر توکل کے ساتھ جیت یقیناً تمہارا مقدر بنے گی. اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ جوڑے رکھنا ہے، ایمان کو پختہ رکھنا ہے، تو تمہارا دشمن تمہارے سامنے جتنی بھی بڑی تعداد میں آ جائے وہ کمزور ہی رہے گا اور تمہیں ہی غلبہ نصیب ہوگا. اور یہ جو قرآن کانفیڈنس دے رہا ہے نا، یہ ہر دور کے مسلمان کے لیے ہے. آج ہمیں اس کانفیڈنس کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم قرآن کو پڑھ رہے ہیں، اس پر عمل کر رہے ہیں، تو ہمارا ہر عمل، ہمارا ہر قدم جو اللہ کی اطاعت میں ہم اٹھا رہے ہیں وہ ہمیں لیٹ ڈاؤن نہیں کرے گا، وہ ہمیں ہارنے نہیں دے گا. اگر ہمارا ہر عمل اللہ کے ساتھ توکل کی بیس پر اس کی اطاعت اور رضا جوئی کے لیے جڑا ہوا ہے تو یقیناً جیت ہماری ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے میں ہماری مدد فرمائے اور ہمیں اس پر بہترین عمل کرنے والوں میں شامل فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.